दोस्तों, नफ्स का वार सबसे खतरनाक होता है। यही इंसान को गुमराह भी करता है और वली अल्लाह को आजमा भी लेता है। लेकिन औलिया और अंबिया कैसे इन वारों से बचे और कौन से लोग इसका शिकार हुए? नफ्स आम आदमी पर गुनाहों की तरफ दौड़ता है, मगर वली अल्लाह का नफ्स ज्यादा बारीक तरीके से वार करता है। कभी रिया के जरिए, इबादत के बाद दिल में मैं बहुत नेक हूं का ख्याल आना, कभी तकब्बुर के जरिए मैं दूसरों से अफजल हूं, कभी शोहरत के जरिए लोग मेरी तारीफ करें। लेकिन औलिया अल्लाह ने हर बार अपने नफ्स को पहचान कर इसके वार को तोड़ा। दोस्तों, नफ्स के सबसे बड़े वारों में से एक है नफ्से शहवत। यही वार इंसान की अक्ल को अंधा कर देता है और बड़े बड़े अक्लमंद भी इसमें फंस जाते हैं। लेकिन अल्लाह के नबी और वली कैसे बचते हैं? आइए देखते हैं हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा। जब यूसुफ अलैहिस्सलाम को अजीज मिस्र के घर गुलाम के तौर पर लाया गया, तो अजीज की बीवी उनकी खूबसूरती और पाकीज़गी देखकर फितना में पड़ गई। उसने दरवाजे बंद कर दिए, यूसुफ को बुलाया और कहा, है तलका, यानी आ जाओ। ये लम्हा बड़ा कड़ा था। चारों तरफ दरवाजे बंद, कोई देखने वाला नहीं और मौका हर एतबार से तैयार। यही वो वक्त था जब नफ्से शहवत का वार पूरी ताकत से सामने आया। लेकिन यूसुफ ने फौरन कहा, माअज़ुल्लाह, यानी मैं अल्लाह की पनाह लेता हूं। ये एक छोटा सा जुमला था, लेकिन उसमें एक वली और नबी का पूरा ईमान झलकता है। अल्लाह ताला ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को इस फितना से बचा लिया। कुरान कहता है, कज़ालिका लिनस्रिफ़ अन्हु सूअ वल फ़हशा इन्नहु मिन इबादिनल मुख़लसीन। यूं हमने यूसुफ से बुराई और बेहयाई को रोक दिया, बेशक वो हमारे चुने हुए बंदों में से था। नंबर 1, जब नफ्स का वार आए तो अपनी ताकत पर भरोसा न करें, फौरन अल्लाह की पनाह लें। नंबर 2, इंसान का असल बचाव माअज़ुल्लाह में है, न कि अपनी अक्ल या चालाकी में। नंबर 3, अल्लाह अपने मुखलिस बंदों को हर हाल में बचाता है। दोस्तों, अगर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जैसे जवान, तन्हा और चारों तरफ से दबाव में होने के बावजूद बच सकते हैं, तो हम क्यों नहीं बच सकते? शर्त यह है कि हम भी दिल से कहें, माअज़ल्लाह। हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह अन्हु की खुद एहतसाबी का हाल ये था कि वो रात को अपने पांव पर दर्रा मारकर अपने नफ्स से दिन भर के आमाल का हिसाब लेते थे। एक और वाक़े में उनकी तवज्जो नमाज से हटके एक बाग की तरफ हो गई, तो उन्होंने अपने नफ्स को सज़ा देने और इसका कफ़ारा अदा करने के लिए वो बाग राह खुदा में सदका कर दिया। ये वाक़यात इस बात का सबूत हैं कि नफ्स की इस्लाह के लिए न सिर्फ बाकायदा खुद एहतिसाबी ज़रूरी है, बल्कि इसे इसकी कोताहियों पर सज़ा देना भी अहम है। इसी तरह हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह अन्हु का वाक़या नकल किया जाता है कि वो मदीना की एक नाबीना बूढ़ी खातून के घर के काम चुपके से फजर से पहले अंजाम देते थे, जिसका इल्म हज़रत उमर रदी अल्लाह अन्हु को बाद में हुआ। दोस्तों, नफ्स के वार सिर्फ शहवत तक महदूद नहीं, एक और बड़ा वार है नफ्से गज़ब। गस्सा वो आग है जो इंसान की अक्ल को जला देती है। बड़े बड़े अक्लमंद भी जब गस्से के आगे झुक जाते हैं तो अपनी मेहनत ज़ाया कर बैठते हैं। लेकिन औलिया और अंबिया हमें सिखाते हैं कि गस्से को काबू में रखना असल बहादुरी है। जंग का मैदान था। हजरत अली करमल्लाहु वजहो एक दुश्मन पर गालिब आए। आपने उसे जमीन पर गिरा दिया, तलवार गर्दन पर रख दी। वो जान बचाने के लिए आखिरी हरबा आजमाने लगा। अचानक उसने हजरत अली के चेहरे पर थूक दिया। सोचिए, जंग के उरूज पर, दुश्मन सामने, खून गर्म, और उसकी ये बेअदबी। अगर कोई आम इंसान होता तो फौरन तलवार चला देता, लेकिन हजरत अली रदी अल्लाह अन्हु का रद्द अमल हैरान कुन था। आपने तलवार पीछे हटा ली। लोग हैरान हो गए, दुश्मन भी कांपने लगा। पूछा गया, या अली, ये क्या मामला है? आपके पास तो पूरा इख्तियार था। हजरत अली करमल्लाहु वजहो ने फरमाया, मैं अल्लाह के लिए लड़ रहा था, अपने नफ्स के लिए नहीं। जब उसने मेरे मुंह पर थूका तो मेरा गस्सा बढ़ गया।
مجھے ڈر لگا کہ اگر میں اب اسے قتل کروں تو یہ جہاد فی سبیل اللہ نہیں رہے گا بلکہ میرے نفس کا انتقام بن جائے گا، اس لیے میں نے تلوار روک لی۔ اصل بہادری دشمن کو مارنے میں نہیں بلکہ اپنے نفس کو قابو کرنے میں ہے۔ جہاد فی سبیل اللہ بھی اس وقت خالص ہے جب اس میں نفس کی آمیزش نہ ہو۔ غصے کے وقت انسان اگر رک جائے، سوچے اور اللہ کو یاد کرے تو وہی اللہ کا ولی بنتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ، اور وہ جو غصے کو پی جاتے ہیں اور لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں، اللہ ایسے نیکوکاروں کو پسند کرتا ہے۔ دوستو، آج ہمارا غصہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر قابو پا لیتا ہے، گھر میں، دکان پر، لین دین میں، لیکن اگر ہم حضرت علی رضی اللہ عنہ کی سنت اپنائیں تو اللہ کے محبوب بندوں میں شامل ہو سکتے ہیں۔ دوستو، دنیا کی چمک دمک، اقتدار کی طاقت اور مال و دولت کی کشش، یہ سب انسان کے نفس کے سب سے بڑے امتحان ہیں۔ عام آدمی تو کیا، بادشاہ بھی اس کے جال میں پھنس جاتے ہیں، لیکن کچھ اللہ والے ایسے بھی گزرے ہیں جنہیں اقتدار ملا لیکن انہوں نے اسے اللہ کی امانت سمجھ کر نفس کو قابو میں رکھا۔ ان میں سب سے نمایاں ہیں حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ عنہ۔ آپ ایک عام خلیفہ کی طرح دنیاوی جاہ و جلال سے آئے تھے۔ محل، ساز و سامان، نوکر چاکر، دولت کی لیل پیل، سب کچھ آپ کے سامنے موجود تھا۔ یہ سب آپ کے نفس کو لبھانے کے لیے کافی تھا، لیکن آپ نے اللہ کی یاد اور آخرت کے خوف کو اپنا ڈھال بنایا۔ کہا جاتا ہے کہ جب آپ کے دسترخوان پر ایک وقت میں 2 سالن آتے تھے تو آپ رونے لگتے تھے۔ لوگ حیران ہوتے کہ امیر المؤمنین، یہ رونے کی کیا بات ہے؟ آپ جواب دیتے، مجھے ڈر ہے کہ قیامت کے دن ان نعمتوں کا حساب دینا پڑے گا، اور اگر میں اس حساب میں ناکام ہو گیا تو کیا ہوگا؟ آپ نے دنیا کی آسائشیں چھوڑ دیں، محل کی زینت سے الگ ہو گئے، بیت المال کے مال کو اپنی ذات پر خرچ کرنے سے پرہیز کیا، حتیٰ کہ اپنی ذاتی موم بتی اور بیت المال کی موم بتی کا بھی فرق رکھتے تھے۔ بیت المال کی موم بتی سے سرکاری کام کرتے اور ذاتی بات کرنی ہوتی تو اپنی ذاتی موم بتی جلاتے۔ یہ ہے وہ تقویٰ جو نفس دنیا پرستی کو قابو کرتا ہے۔ دنیا کی لذتیں وقتی ہیں لیکن آخرت کا حساب دائمی ہے۔ طاقت اور اقتدار انسان کے نفس کو پھسلاتے ہیں، لیکن جو شخص اللہ کا خوف دل میں رکھے وہی کامیاب ہے۔ اصل عزت دنیاوی سامان میں نہیں بلکہ آخرت کی نجات میں ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے من کان یرید حرث الآخرہ نزد لہ فی حرثہ ومن کان یرید حرث الدنیا نؤتہ منہا وما لہ فی الآخرۃ من نصیب۔ جو شخص آخرت کی کھیتی چاہتا ہے ہم اس کی کھیتی میں اضافہ کرتے ہیں، اور جو دنیا چاہتا ہے ہم اسے دنیا میں سے کچھ دے دیتے ہیں، مگر آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں۔ دوستو، اگر خلیفہ وقت جس کے پاس سب کچھ تھا دنیا کی چند نعمتوں پر روتے تھے تو ہم اور آپ جو دن رات دنیا کے پیچھے بھاگتے ہیں ہمیں کتنا ڈرنا چاہیے۔ اصل کامیابی یہ ہے کہ نفس کے وار کو پہچانا جائے اور دنیا کی محبت کو دل سے نکال کر آخرت کی تیاری کی جائے۔ خواجہ خواجگان سلطان الہند خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ، آپ کی زندگی مسلسل مجاہدے کی تصویر تھی۔ دن کو روزے رکھتے، رات بھر قیام کرتے، کم کھانا اور کم سونا آپ کا معمول تھا تاکہ نفس کمزور ہو اور روح کو تقویت ملے۔ آپ فرمایا کرتے، جو اپنے نفس کو بھوکا رکھتا ہے اللہ اس کے دل کو نور سے بھر دیتا ہے۔ جب آپ 15 سال کے تھے تو انہیں اپنے والد کی میراث میں ایک باغ اور 5 چکی ملی۔ ایک دن ایک مجذوب درویش حضرت ابراہیم قندوزی ان کے باغ میں آئے۔ خواجہ غریب نواز نے ادب سے انہیں انگور پیش کیے، جس کے جواب میں درویش نے انہیں ایک خشک روٹی کا ٹکڑا چبا کر کھانے کو دیا۔ اس واقعے کے بعد خواجہ صاحب کی دنیا ہی بدل گئی اور تمام حجابات اٹھ گئے۔ انہوں نے فوراً اپنا تمام مال و متاع فروخت کر کے غرباء میں تقسیم کر دیا اور علم و معرفت کی تلاش میں نکل پڑے۔ یہ واقعہ اس حقیقت کو بیان کرتا ہے کہ نفس کی دنیاوی رغبتوں کو ترک کرنا ہی روحانی سفر کا آغاز ہے۔
بابا فرید الدین